الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ আশহাদু আন্না মুহাম্মাদার রাসূলুল্লাহ أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں پناہ مانگتا ہوں شیطان کی میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کے ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنَ أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين
اور یہ قرآن پڑھائی ایسی نہیں کہ اللہ کے اسے کوئی اللہ کے علاوہ بنا لے یا گھڑ لے، اور لیکن یہ تصدیق کرنے والی ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے اور کتاب کی تفصیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، جہانوں کے رب کی طرف سے ہے۔ انہو لقرآن کریم، بے شک وہ ضرور کرم والا قرآن پڑھائی ہے، فی کتاب مکنون، چھپی ہوئی کتاب میں ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اس کو نہیں چھو سکتے سوائے جو مطہر ہیں یا پاک ہیں۔ تنزیل من رب العالمین، عالمین کے رب کی طرف سے نازل کرتا ہے۔ بل ہوا قرآن مجید، بلکہ وہ قرآن مجید ہے، فی لوح محفوظ، لوح تختی میں محفوظ ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں لوگوں کی ہدایت کے لیے قرآن، القرآن یعنی خاص پڑھائی نازل کی گئی، اور ہدایت اور فرق کرنے والے سے وضاحت ہے۔ بس جو کوئی تم میں سے اس مہینے کا گواہ ہو، بس چاہیے کہ وہ ضرور اس کے روزے رکھے۔ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًى أُولَئِكَ يُنَادَوْنَ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ۔ اور اگر ہم اس قرآن پڑھائی کو عجمی یعنی غیر عربی بناتے تو وہ ضرور کہتے کہ اس کی آیات کی تفصیل کیوں نہیں ہے، کیا عجمی اور کیا عربی؟ کہتے جو ایمان لاتے ہیں وہ ان کے لیے ہدایت اور شفا ہے، اور وہ جو ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں بوجھ ہے، اور وہ ان کے اوپر اندھا پن ہے، اور وہ وہی ہیں جو دور کی جگہ سے پکارے جاتے ہیں۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ اور یقیناً یعنی اللہ نے، اور یقیناً ہم نے القرآن خاص پڑھائی کو سمجھنے یاد رکھنے کے لیے آسان کر دیا، بس ہے کوئی سمجھنے والا یاد رکھنے والا؟ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان۔ رحمان یعنی مہربان اللہ کا صفاتی نام ہے، القرآن خاص پڑھائی کا علم دیا، اس نے انسان کو تخلیق کیا، اسی نے اس کو بیان یعنی وضاحت کرنے کا علم دیا۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ إِنَّمَا سُلْطَانُهُ عَلَى الَّذِينَ يَتَوَلَّوْنَهُ وَالَّذِينَ هُمْ بِهِ مُشْرِكُونَ۔ بس جب بھی تو قرآن پڑھے، بس اللہ کی پناہ مانگ شیطان رجم کیے ہوئے سے، بے شک اس کی سلطانیت یا اختیار ان لوگوں پر ہرگز نہیں ہے جو ایمان لاتے ہیں اور وہ اپنے رب پر ہی توکل کرتے ہیں۔ بے شک اس کی سلطانیت تو صرف ان لوگوں پر ہے جو اس کو اپنا ولی سرپرست بناتے ہیں، اور وہ
اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں. اقرأ بسم ربک الذی خلق, پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ کہ جس نے تجھے خلق کیا. خلق الانسان من علق, اس نے انسان کو جونک سے خلق کیا. اقرأ وربک الاکرم, پڑھ اور تیرا رب تو سب سے زیادہ کریم ہے. الذی علم بالقلم, جس نے قلم کے ساتھ سکھایا یعنی لکھنا سکھایا. علم الانسان ما لم یعلم, انسان کو وہ علم دیا جو ہرگز نہیں جانتا تھا. لا تحرک به لسانک لتعجل به, تم اس کے ساتھ اپنی زبان کو حرکت نہ کرو جلدی کرنے کے لیے. اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ, بے شک اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے اوپر ہے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, پس جب ہم اس کو پڑھیں پس تم اس پڑھائی کی اتباع کرو. ثُمَّ اِنَّا عَلَيْنَا بَيَانَهُ, پھر بے شک اس کا بیان یا وضاحت کرنا ہمارے اوپر ہے. اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى, بے شک ضرور ہدایت کرنا ہمارے اوپر ہے. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا, اور یقیناً ہم نے اس قرآن پڑھائی میں انسانوں کے لیے ہر مثال پھیر پھیر کر بیان کی ہے, پس اکثر انسان بڑائی کی وجہ سے انکار کرتے ہیں. وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا, اور وہ تیرے پاس کسی بھی مثال کے ساتھ نہیں آتے سوائے ہم تیرے پاس حق اور آسن تفسیر کے ساتھ لے آتے ہیں. افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, کیا پس وہ قرآن پڑھائی میں تدبر نہیں کرتے, اور اگر وہ غیر اللہ کی طرف سے ہوتا تو وہ ضرور اس میں کثرت سے اختلاف پاتے. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, کہہ دے اگر انسان اور جن اس پر جمع ہو جائیں کہ وہ اس قرآن پڑھائی کی مثل کے ساتھ آئیں تو وہ اس کی مثل کے ساتھ نہیں آ سکتے, اور اگرچہ ان کے بعض کے لیے پشت پناہی بھی کریں. وَإِن كُنْتُمْ فِي غَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, اور اگر تم اس سے شک میں ہو مبتلا ہو اس سے شک میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا تو اس کی مثل کی کوئی صورت کے ساتھ آؤ, اور اللہ کے علاوہ اپنے گواہوں کو بلا لو اگر تم سچے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, بس اگر تم ایسا نہ کر سکو گے اور تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے پھر اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون, اور ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہا کہ اس قرآن پڑھائی کو نہیں سنو اور اس میں لغو کہو تاکہ تم غالب آ جاؤ. افلا یتدبرون القرآن,
ہم علی قلوب اقفالها، کیا وہ قرآن پڑھائی میں تدبر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا إني أسكنت من ذريتي ببعض غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وقل ربي أدخلني مدخل صدقي وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ اکبر اللہ اکبر
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا، وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم
ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.